السلام علیکم۔ ایک دفعہ امام علی علیہ السلام رستے سے گزر رہے تھے، دیکھا ایک شخص ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا کھا رہا تھا۔ جیسے ہی امام علی علیہ السلام نے یہ دیکھا، آپ قریب گئے اور فرمانے لگے، اے بندہ خدا، میں نے اللہ کے رسول سے سنا، ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا کھانا یا پانی پینا انسان کی صحت اور زندگی کو تذلیل دیتا ہے۔ یاد رکھنا، برتن کے ٹوٹنے کے بعد استعمال کرنے سے گریز کرو، کیونکہ اس سے انسان کی زندگی میں مصیبتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں اور انسان کے بنے ہوئے کام بھی بگڑنے لگتے ہیں اور وہ بیماریاں جسم میں ابھرنے لگتی ہیں جس کا انسان اندازہ بھی نہیں کر سکتا۔ اے شخص، میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ کھانا کھانے کا برتن جتنا سادہ ہوگا تو اللہ اس کھانے میں اپنا نور اتنا ہی شامل کر دے گا، اور یوں وہ کھانا انسان کی زندگی میں برکت اور خوشحالی کی ضمانت بن جاتا ہے۔ اور کھانا کھانے کا برتن جتنا مہنگا ہوگا تو انسان کے وجود میں وہ کھانا تکبر پیدا کرتا ہے، اور کھانا کھانے کا برتن اگر ٹوٹا ہوا ہوگا تو وہ کھانا انسان کے جسم میں بیماریاں پیدا کرتا ہے۔